مزد سامعین تشریف رکھو. حضور قبل اس دیکھ میں ادار سے کتاب دیا ہوں قبلہ مولانا اصغر علی وہابی صاحب کو انہوں نے پیشخانی واسطے چند منٹ واسطے جناب ذاکر مصطفیٰ با صاحب صاحب اور انہوں بعد کاشف انصر صاحب حاضری لوار دے اور آخر تے قبلہ روحانی صاحب شبیع علم باق برامت کران دے سلوات باواز بلند پڑھو پاک انزاد دعا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ وعلیٰ آبائیہ فی حاضری ساعت وفی کل ساعہ ولیم وحافظم وقائدم وناصرم ودرجم وحینا حتی تسکتہو حردکا تمتیہو فیہا طویلا یا رب الحسین بحق الحسین عشق صدر الحسین بے ظہور الحجت القائم آل محمد باواز بلند تر صلوات. اجازت گفتگو کا آغاز کریے. ماشاءاللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والجنۃ للمؤمنین علی ولی ذات بلند صلوات. وَوَصِيَّهِ وَوَزِيرِهِ وَخَلِيفَتِهِ وَوَارِثِ عِلْمِهِ حِلْمِ الْأَوَّلِينَ وَالْآخِرِينَ وَرُخْسَارِ مَهْدِيِّ صَلَوَاتُ الَّذِي رُدَّتْ لَهُ الشَّمْسُ مَرَّتَيْنِ زَرْبَةُ عَلِيًّا یوم الخندہ کے افضل ہو میں لبادت سکلائیں نعرہ حیدری چایا میا تو سجاد سکینہ دا ایج لکھیا اے تو بسم اللہ من الشیطان الرجیم
Allah, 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 Allah.